نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کرتا ہوں ویلکم جی ہاں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا گنے کی ٹرالی جو ہے وہ کیسے لوڈ کی جاتی ہے جہاں پہ لیبر جو ہے وہ گنے کی ٹرالی لوڈ کر رہی ہے تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف میں ادھر سے گزر رہا تھا تو ان لوگوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ لازمی بنائیے گا تو یہ میں ابھی چلتا ہوں ان کے پاس دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کہنا چاہ رہے ہیں یہ جو ہے ابھی ٹریکٹر جو ہے پیچھے کر رہے ہیں گنا لوڈ ہو رہا ہے ابھی یہ بھائی ہیں ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں السلام علیکم جناب صاحب کیا حال ہیں ٹھیک ہو طبیعت ٹھیک ہے سنو کیا ریٹ شیٹ چل رہا ہے کیا حساب کتاب ہے سر کال ہے کنے دا ریٹ ہے 190 ہیڈ فون دی ویکن دا رائٹ صحیح ہے تے ذمہ دار کتے کرنی وے 1000 روپے کلو مثال صحیح ہے تے جاں تو 3 روپے تا گھنٹہ پن چھلی بالکل 20 روپے گھنٹہ پن چوئی صحیح ہے 50 روپے تا گئی ہوئی ہاں اچھا باقی بچا ہے 100 تے 40 40 روپے جاں تو مقصد 90000 تے مثال ہاں ذمہ دار کسان بھائی کیا مل جاتا بالکل کچھ ہے مہربانی کرتے سے کو سیدھا حق ملیا بالکل تو جائے پورا چلا چلا تے موئے نہیں یہ دیکھیں سامنے ایک یہ ٹیوبل لگا ہوا ہے ایک یہ اتنے قریب قریب ٹیوبل ہیں یعنی کہ ٹیوبل کے ساتھ ادھر آپاشی کی جاتی ہے اور نہروں کا پانی جو آتا ہی نہیں ہے اور یہی بھائی کہنا چاہ رہے ہیں صحیح اور یہ جو ہے ان کی گاڑی ہے ٹریکٹر ہے ان کا اور یہ ہے 12 ماڈل 385 میسی فرگوشن ہے اور انہوں نے لیا تھا 10.5 لاکھ کا 0 میٹر اور یہ آپ لوگوں کے سامنے اس کی ٹائروں کی کنڈیشن انجن اور یہ ہے ٹریکٹر اوور آل چار لوگ اوپر کھڑے ہوئے ہیں اور باقی جو ہے نیچے سے گنے پکڑا رہے ہیں اٹھا اٹھا کے اور جب لوڈنگ ہو جائے گی تو پھر تاریں لگا کے ٹرالی جو ہے وہ باہر نکالی جائے گی اور مل پہ جائے گی پھر یہ تھے ہمارے ذمہ دار بھائی ان لوگوں نے پیغام دینا تھا کہ ہمیں گنے کا ریٹ جو ہے وہ صحیح نہیں دیا جاتا بالکل سستے ریٹ پہ جو ہے گنا لیا جاتا ہے جو ان کی استعمال کی چیزیں جیسے ڈیزل ہے کھاد وغیرہ یہ ان چیزوں کا ریٹ زیادہ ہوتا ہے تو ان لوگوں کو کہنا کہ ہمیں بچتا کچھ نہیں ہے دوسری بات یہ کہ ان لوگوں نے اپنی ایک آواز پہنچانی تھی انہیں ایک پلیٹ فارم چاہیے ان لوگوں نے مجھے دیکھا کہ میرا چینل بنا ہوا ہے تو انہوں نے کہا کہ ہماری جو ہے بات سنیں آپ اور ہماری ویڈیو بنا کے اپلوڈ کریں ذمہ دار بھائی اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں یہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا ویڈیو کا احترام دعاؤں میں رکھیے گا یاد اور ہمارے چینل کو کیجیے گا سبسکرائب خدا پامان اللہ حافظ